बहती है ये प्रेम की गंगा बहने दो। क्यों करते हो देश में दंगा रहने दो। लाल हरे रंगों में हमको मत बांटो, छत के ऊपर एक तिरंगा रहने दो। सुबह रंगी को बुझी रात ना होने देना, मुल्क में खून की बरसात ना होने देना। ऐ नए राह बरो तुमको तिरंगे की कसम, अब यहां कोई फसादात ना होने देना। सर मैंने सरजमीने बेलगाम के लिए चंद मिसरे इंतखाब किए हैं कि जमीन अच्छी है, ये आसमान अच्छा है, हम अच्छे हैं तो ये सारा जहान अच्छा है। तमाम मुल्कों में फैली हुई है बदहाली, हमें खुशी है कि हिंदुस्तान अच्छा है। और ये गरीब नवाज ख्वाजा ख्वाजगा की खास इनायतों का फैज है। आप दरबार गरीब नवाज में जाएं, आपको हर कौम और मजहब के, हर कौम का इंसान आपको सरकार की बारगाह में मिलेगा। कोई पगड़ी बांधे सरदार आ रहा है, कोई अमामा बांधे मुकर्रर आ रहे हैं, कोई तिलक लगाए हिंदू आ रहे हैं। तो हुजूर का जो दरबार है वो कौमी एकता का एक ऐसा ठिकाना है कि जहां हर मजहब और मिल्लत के लोग आते हैं और हुजूर से मांगते हैं। और ये नहीं कि हुजूर गरीब नवाज सिर्फ मुसलमानों को देते हैं, जो उनसे सच्चे दिल से अकीदत मन से मांगता है वो सबको नवाजते हैं। तो ये शेर नजर कर रहा हूं, बहुत अच्छे। सर दीन धर्म की बात आ जाए, जब आए धर्म मेरा इंसानी लिखना, जब भी मेरी कहानी लिखना मुझको हिंदुस्तानी लिखना। इसलिए शेर नजर कर रहा हूं, क्योंकि मुझसे ना टकराए कोई चीन हो या जापान, अमेरिका हो रूस हो चाहे हो वो पाकिस्तान, मेरे भारत से टकराना खेल नहीं आसान, क्योंकि ये ख्वाजा का देश है इसका नाम है हिंदुस्तान। जुनेद भाई प्यार से प्यार का सामान बनाया जाए, जो है मुश्किल उसे आसान बनाया जाए। बात की बात है हिंदू या मुसलमान होना, पहले इंसान को इंसान बनाया जाए। इसलिए नजर कर रहा हूं, क्या किसी गैर के दर पे मैं झुकाऊं सर को, मुझको अल्लाह ने भेजा है तुम्हारा।
یہ شعر کیونکہ 812 عرس میں جو حضور غریب نواز کی گنبد کی سجاوٹ ہوئی ہے ویسے تو 812 سال سے حضور کا گنبد چمکتا آ رہا ہے چم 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 چمک رہا ہے تاج ہمارے خواجہ کا 800 سال سے بھارت میں ہے راج ہمارے خواجہ کا آہا اس کی اس کی بات کروں کیوں اس کے کیوں در جاؤں امریکہ کا بش بھی ہے محتاج ہمارے خواجہ کا اس لیے نظر کر رہا ہوں روشنی بڑھ گئی آنکھوں کی میری ایک پل میں میرے خواجہ يا غريب
अगर ना हो ता तेरा तेरा आसता गरीब नवा अगर न होता तेरा थोड़ा इफेक्ट कम करके आवाज बढ़ा दे तेरा आसता गरीब नवाज गरीब का था ठिकाना कहां गरीब नवाज रखता है कि सुन रहे हैं मेरी दास्तां गरीब नवाज यकीन रखता है कि सुन रहे हैं मेरी दास्तां गरीब नवाज पुकारो तो या गरीब नवाज के उसूलों में नजर आते हैं खुल्द के झूलते झूलों में नजर आते हैं चिश्तिया खुशबू बसाए हुए मेरे ख्वाजा बागे हसनैन के फूलों में नजर आते हैं हमें मोतबर मिला हम खुश नसीब हैं हमें ख्वाजा का दर मिला तो बरसते हैं रंग हसनी हुसैनी बरसते हैं रंग हसनी हुसैनी ख्वाजा पिया के आंगन में I'm
کیونکہ سرکار غریب نواز کے خزانے میں جو کی دولت ہے وہ مولا کائنات کی ہے تو اس سیدی دولت کو لوٹنے کے لیے تمام کروڑوں لوگ جاتے ہیں ہر سال ہر مہینے ہر دن حضور کی بارگاہ میں میلہ لگا رہتا ہے تو یہ شعر میں حضور کی نظر کر رہا ہوں خاص طور سے جس کو لینا ہے لے جا بڑے اچھے مراسم اور نسبت ہے امین پیر درگاہ کڑپا شریف سے جو اے آر رحمان صاحب کے پیر و مرشد ہیں حضرت عارف اللہ مالک تو رحمان صاحب نے تو اپنے انداز میں اس کلام کو گایا لیکن میں نے انہی کے سامنے اپنے انداز میں پڑھا جو ان کو بڑا پسند آیا حضور غریب نواز کی نسبت سے نظر کر رہا ہوں اور بہت سارے لوگوں کا حکم بھی ہے دربار میں خواجہ نور جو ہے
भाई आप लोग बीच वाले बैठ जाएं, जल्दी बैठिए, बैठो अच्छी खासी महफिल को धर्म भरम कर देते हैं, आप लोग बैठ जाइए। अभी जुनेद भाई ने बताया कि कोई शख्स यहां से अजमेर शरीफ पैदल गए थे, गौस भाई हुजूर गरीब नवाज की निस्बत से, यहां से बेलगाम से अजमेर शरीफ पैदल सरकार गरीब नवाज की हाजिरी के लिए गए, तो बड़ी खुशनसीबी है। थोड़ी सी आवाज बढ़ाना भाईजान, बहुत अच्छा कर दिया अभी। पहले से कहां थे आप, बढ़ाओ आवाज जरा इसकी। पीर का सदका ख्वाजा जी गए थे साथ, लेकिन क्या नाम, एक हिंदू भाई भी हुजूर गरीब नवाज की निस्बत में यहां से पैदल गए थे, उनका नाम है मलिक अर्जुन, वो यहां नहीं है, लेकिन उनके लिए चार मिसरे पढ़ रहा हूं निस्बत के, इनकी गुलफोशी करें गौस भाई की। निस्बत के जगमगाते ये जुगनू भी कह उठे, कुछ लोगों के चलते हुए जादू भी कह उठे, चलते हुए जादू भी कह उठे, क्या एकता है देखिए हिंदुस्तान में, मुस्लिम के साथ साथ में हिंदू भी कह उठे, ख्वाजा मेरे ख्वाजा نام خواجہ معین ہے، تیرا نام خواجہ معین ہے، تو رسول پاک موسیقی
قرآن کلام کی ایک فرمائش آئی ہے جس کلام کی تمام ماں بہنوں کی فرمائش ہے میں اپنی ماں بہنوں سے توجہ چاہتے ہوئے یہ کلام پیش کر رہا ہوں اب سماعت فرمائیں تھوڑا اسٹیج پہ فیڈ بیک دیجئے اسٹیج پہ کوئی عمران بھائی ہیں ان کا آج جنم دن ہے ہمارے بھائی نے بتایا ہے ان کو بھی میرے عمران بھائی صاحب کو مبارکباد جنم دن کی ندی کے پاس میں گھر ہے غموں کا پالا ہے خبر ملی ہے کہ سیلاب آنے والا ہے کوئی بلا میرے نزدیک آ نہیں سکتی کہ میری ماں نے بلاؤں میں مجھ کو پالا ہے کہ میری ماں نے بلاؤں میں مجھ کو پالا ہے دھیان گھوموں میں ہے نا کم مل رہے ہیں چار مصرے نظر کر رہا ہوں اب نہ دیوار کوئی اور نہ در باقی ہے پھر بھی محسوس یہ ہوتا ہے کہ گھر باقی ہے ہار جاؤں میں کوئی جنگ یہ ممکن ہی نہیں جب تلک ماں کی دعاؤں کا اثر باقی ہے بہتے آغوش میں فردوس نما گھر نکلا چھاتیوں سے کبھی زمزم کبھی کوثر نکلا زندگی بیت گئی حق نہ ادا ہو پایا ماں کے ایک دودھ کا قطرہ بھی سمندر نکلا بس اب چار مصرے نظر چاہ رہا ہوں دیکھیں ہمارے عمران بھائی جو ہیں ان کو عظیم بھائی بلا رہے ہیں آپ تشریف لے آئیں آپ تشریف لے آئیں آپ تشریف لے آئیں جانے پہ مجھ کو رہنما کی یاد آتی ہے میرے کہنے کا مطلب ہے کہ ماں کی یاد آتی ہے ابھی بھی وقت ہو پھر سوچ لو دھرتی پہ رہنا ہے یہ مجھ سے پھر نہ کہنا آسماں کی یاد آتی ہے بھول گئے یہ مجھ سے پھر نہ کہنا آسماں کی یاد آتی ہے امن نگر کی جانب سے عظیم بھائی کی بھی گل پوشی کی جا رہی ہے لیجیے مطلع نظر کر رہا ہوں سماعت فرمائے اپنی جنت کو خدا کے لیے دوزخ نہ بنا جنت کو خدا کے
हमारे अजीम भाई की कोशिश की जा रही है। एक बार जोरदार तालियां आप लोग अजीम भाई के लिए बजाएं भाई। मेरे मालिक
تم کو نظر کر رہا ہوں کیونکہ غریب ہوں مگر زردار سے نہیں ملتا ضمیر بیچ کر مکار سے نہیں ملتا جو ہو سکے تو اسے تم سنبھال کر رکھنا یہ ماں کا پیار ہے بازار سے نہیں ملتا ان سے اچھی نہیں دیکھی کوئی صورت اے سر حسین کیوں نہ ہو جانے نماز سجدہ تیرا کہ تیری سانس تو ٹوٹی وضو نہیں ٹوٹا غیر ممکن نہیں انسان کا اس دنیا میں ہندو ہونا یا مسلمان یا جینی ہونا کربلا والوں کا کردار پڑھے تو جانے کتنا دشوار ہے اللہ حسینی ہونا کوئی حر کے برابر نہیں بدلا بدلا ہے مگر ایسا مقدر نہیں بدلا فتوے تو بہت آئے خلاف غم شبیر قطرے کے مطابق بھی سمندر نہیں بدلا جو کرب و بلا تھی کبھی اب خاک شفا ہے ایسا کسی مٹی کا مقدر نہیں بدلا ایسا کسی مٹی کا مقدر نہیں بدلا عزم سے صبر سے احساس سے ڈر لگتا ہے جا بجا بکھری ہوئی پیاس سے ڈر لگتا ہے شام سے اس لیے کربل میں نہیں آیا یزید اس کو زینب تیرے عباس سے ڈر لگتا ہے اس کو زینب تیرے عباس سے ڈر لگتا ہے مراتب ہو تو ایسے ہو تو ایسے ہو فضیلت ہو تو ایسی ہو تو ایسی ہو مقدر ہو تو ایسا ہو جو قسمت ہو تو ایسی ہو سر شبیر نیزے پر ہے فوج شام کے آگے امامت اس کو کہتے ہیں امامت ہو تو ایسی ہو یا حسین یا حسین یا حسین
حسين بادشاہ است حسين دی است حسين دی پنا است حسين سرداد نداد درد درد است یزید حتا کے بنا لا الہ است حسين یا حسين صبر کا مطلب جہاں کو صبر کا مطلب بتا رہے ہیں حسین صبر کا مطلب بتا رہے ہیں حسین جہاں کو صبر کا مطلب بتا رہے ہیں حسین خدا کی راہ میں سب کچھ خدا کی راہ
چولا رنگ دیو واقع دھن دھن واقع بھاگ آج رنگ ہے دیوا رنگ ہے دیوا Thank you.
Thank you.